अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो कैसे हैं आप सब? मैं हूं माहम अली और आप देख रहे हैं वर्ल्ड डिस्कवरी चैनल। नाजरीन, मिस्र एक ऐसा मुल्क है जिसे दुनिया की कदीम तरीन तहजीबों का घर माना जाता है। अहराम मिस्र नामी अजायबात से तो आप यकीनी वाकिफ़ होंगे, जिन्हें कदीम दौर के फ़िरौनों ने मुख्तलिफ मकासाद के लिए तामीर किया था। आज हम आपको खुफू नामी फ़िरौन और उसके तामीर करदा अहराम के बारे में अहम मालूमात फराहम करेंगे, जिससे आप यकीनी तौर पर नावाकिफ़ होंगे। मिस्र की सरजमीन की जानिब परवाज़ करने से कबल देखने और सुनने वालों से इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना नहीं भूलिएगा। और अगर बगैर सब्सक्राइब किए आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को हिट करिएगा और ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि हमारी तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सकेंगी। तो फिर आए चलते हैं अपने मौजू के असल हिस्से की जानिब। नाजरीन, मोहतरम मगरिब ममालिक में इस बात पर आज भी तहकीक जारी है कि अहराम मिस्र किसने बनाया। गुज़िश्ता साल मिस्र ने अरबपति एलन मस्क को अपने मुल्क आने की दावत दी ताकि वो जायज़ा लेकर इस बात की तसल्ली कर सकें कि अहराम मिस्र की तामीर खलाई मखलूक ने नहीं की थी। स्पेस एक्स के सरबराह ने हाल ही में बज़ाहिर इंसानी नज़रियात की हिमायत में ट्वीट किया था, जिनके मुताबिक अहराम मिस्र की तामीर में खलाई मखलूक का हाथ है। दूसरी जानिब मिस्री आलमी ताउन की वज़ीर ये नहीं चाहती थी कि अहराम मिस्र के तामीर के लिए खलाई मखलूकात को जिम्मेदार माना जाए। उनका कहना है कि अहराम मिस्र की तामीर करने वालों के मकबरे देखकर ये सबूत मिल जाएगा कि ये कदीम ढांचे इंसानों ने ही तामीर किए हैं। माहिरीन का ख्याल है कि 1990 में दरियाफ्त होने वाले मकबरे इस बात का पुख्ता सबूत हैं कि अहराम मिस्र का आला शान ढांचे इंसानों ने ही तामीर किए थे। आसार कदीमा के माहिरीन का दावा है कि वो अहराम मिस्र की तामीर की पेचीदा तरीन गुत्थियों में से एक का जवाब ढूंढने में कामयाब हो गए। वो सवाल था कि कदीम दौर में मिस्रियों ने अहराम मिस्र तामीर करने के लिए 1.5 लाख टन से ज़्यादा वजनी चूना पत्थर किस तरह एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया। नई तहकीक के मुताबिक काहिरा शहर से बाहर ऐसा करने के लिए मिस्रियों ने खास इस मकसद के लिए कश्तियाँ तैयार की थी, जिनकी मदद से इन पत्थरों को वहाँ पहुँचाया जाता था। एक नई तहकीक से ये बात भी सामने आई कि 4000 साल कबल यानी 2550 कबल मसीह में तामीर किया जाने वाला इन खूफी का अहराम कैसे तामीर किया गया था। माहिन को एक अरसे से इस बात की आगाही थी कि अहराम की तामीर में इस्तेमाल होने वाले कुछ पत्थर गिजा से 8 मील दूर तोड़ा के मकान से निकाले जाते थे, जबकि गदाइज का पत्थर 500 मील दूर से लाया जाता था। लेकिन इस बात पर मोहक्कीन में इत्तफाक नहीं था कि वो पत्थर लाते कैसे थे। अहराम मिस्र पर बनाई गई नई दस्तावेजी फिल्म में बताया गया है कि आसार कदीमा के माहिरीन ने 4 साल कबल पेप्रीज का मखतूता एक कश्ती का ढांचा और पानी की गुजरगाह की अहराम के पास से दरियाफ्त किया है, जिससे ये समझने के लिए नई मालूमात मिली कि मिस्रियों ने किस तरह अहराम मिस्र तामीर किए थे। ख्याल किया जाता है कि 10 साल की कड़ी मेहनत के बाद तकरीबन 23 लाख पत्थर इस तरह से अहराम के मकाम तामीर पर लाकर जमा किए गए थे। अहराम मिस्र पर अब भी तहकीक जारी है। इस दौरान माहिरीन को अहराम मिस्र के अंदर एक पुरस्कार जगह का पता चला है। ये तहकीक बरतानवी इंजीनियर विनमैन डैक्सन ने की। मिस्र के सबसे बड़े फिरौन खुफू के मकबरे के अंदर 2 पुरस्कार कमरों में 2 सुराखों का पता लगाया गया, जो उस मुकबरे की पुरस्कारी में मजीद इजाफा करते हैं। विनमैन डिक्सन की 1872 की अधूरी रिसर्च को पूरा करने के लिए 1993 में कुछ माहिरीन ने इन कमरों की दीवारों में बने सुराखों की गहराई जानने की कोशिश की। इन माहिरीन के पास उस वक्त इतनी टेक्नोलॉजी मौजूद थी जिसकी मदद से वो इन कमरों में मौजूद राज को मालूम कर सकते थे। इसलिए बगैर कोई वक्त ज़ाया किए उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया। लेकिन आगे जाकर उन्होंने जो देखा वो इस बारे में कभी सोच भी नहीं सकते थे। इन माहिरीन ने
اپنا بنایا ہوا روبوٹ سوراخ میں داخل کیا اور روبوٹ میں ایک کیمرہ لگایا ہوا تھا جس کی مدد سے وہ اسکرین پر اور اس سوراخ کے اندر پائے جانے والے رازوں کے بارے میں جان سکتے تھے۔ معزز ناظرین، جب یہ روبوٹ تھوڑا اندر گیا تو یہ خالی جگہ ایک طرف مڑی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے اس روبوٹ کو آگے جانے سے روک دیا، کیونکہ وہ روبوٹ کچھ اس طرح ڈیزائن کیا گیا تھا کہ وہ صرف ایک ہی سمت میں چلنے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ اور انہوں نے روبوٹ کو دوسرے سوراخ میں داخل کیا۔ 70 فٹ اندر جانے کے بعد ان کو ایک نشان نظر آیا۔ آگے چل کر ان کو ایک اور نشان نظر آیا جو کہ بالکل پہلے والے سیدھے نشان کی طرح ہی نظر آ رہا تھا۔ 208 فٹ اندر جانے کے بعد یہ سرنگ ختم ہو گئی۔ ماہرین نے کیمرے کی آنکھ سے دیکھا کہ اس سرنگ کو ایک پتھر کی مدد سے بند کر دیا تھا، جس میں تانبے سے بنی 2 ہکس بھی لگائی گئی تھی، جن میں سے ایک ہک ٹوٹی ہوئی تھی۔ ماہرین کا خیال تھا کہ یہ سرنگ اہرام سے باہر جا کر ختم ہوگی۔ لیکن آگے چل کر جب انہوں نے اس سرنگ کو بند پایا تو وہ سوچ میں پڑ گئے کہ آخر اس سرنگ کو بنانے کے پیچھے کیا راز ہے۔ ان کو لگتا تھا کہ اس پتھر کے پیچھے کوئی راز ہو سکتا ہے۔ پھر انہوں نے سرنگ میں موجود اس پتھر کو راز جاننے کی کوشش کی، لیکن تب ان کے پاس ایسے وسائل کی کمی تھی کہ جن کے مدد سے وہ یہ راز جان پاتے۔ اور ایک بار پھر ان کو یہ تحقیق یہیں پہ روکنی پڑی۔ لیکن اس وقت ایک ایسا شخص بھی تھا جس نے کسی بھی طرح اس راز کو جاننے کی ٹھان لی تھی، جس کا نام ڈاکٹر زینواس تھا۔ یہ مصر کے مشہور و معروف آثار قدیمہ تھے۔ 2002 میں انہوں نے ایک بار پھر اس سرنگ میں موجود راز کو جاننے کے لیے ایک مشن کا آغاز کیا، جس میں انہوں نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ وہ اس سرنگ کے آخر میں موجود ایک پتھر میں سوراخ کریں گے، جس کے بعد وہ کیمرے کی مدد سے دیکھ سکیں گے کہ اس کی دوسری طرف کیا ہے۔ اس پتھر میں سوراخ کے بعد انہیں حیرت ہوئی کہ اس پتھر کی طرف ایک اور جگہ خالی تھی جس کو مزید ایک پتھر سے بند کیا گیا تھا۔ انہوں نے سوچا کہ شاید یہ سرنگ خود بخود پتھر گرنے کی وجہ سے بند ہو گئی ہوگی، لیکن ان کی یہ سوچ اس وقت غلط ثابت ہوئی جب کچھ سالوں بعد انہیں اس جگہ پر کچھ ایسا ملا جس کے بعد وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ پہیلی ان کے سوچ سے بھی زیادہ الجھی ہوئی ہے اور اس بات کو سلجھانا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ ناظرین، ڈاکٹر زین نے چند سالوں کے لیے تحقیق روک دی اور پھر 2011 میں ایک بار پھر ایک جدید روبوٹ کے ذریعے یہ مشن شروع کیا گیا، اور اس دفعہ انہوں نے گزشتہ روبوٹ سے بھی ایڈوانس ایک روبوٹ تیار کیا۔ اس روبوٹ کی خاص بات یہ تھی کہ اس میں لگایا گیا کیمرہ چاروں طرف گھوم سکتا تھا، جس کی مدد سے وہ اس خالی جگہ میں ہر طرف دیکھنے کے قابل ہو چکے تھے۔ اس لیے کسی بھی طرح اس روبوٹ کو اس سرنگ کے آخری حصے تک پہنچایا گیا اور انہوں نے روبوٹ میں موجود کیمرے کی مدد سے دیکھا کہ وہاں جگہ خالی تھی، جبکہ ایک پتھر کے پیچھے 2 ہینڈلز لگے تھے اور اس جگہ پر کچھ تحریری تصاویر موجود تھی جو قدیم مصر کے لوگ حروف کی تصاویر کی مدد سے لکھتے تھے۔ اس جگہ پر ایک دوسری دیوار پر ان کو ایک سبز رنگ کی لائن نظر آئی، جسے دیکھ کر ماہرین نے سوچا کہ یہ پتھر خود بخود نہیں گرے بلکہ ان سرنگوں کو جان بوجھ کر بند کیا گیا تھا۔ صدیوں سے موجود ان اہراموں کے راز سے اب تک ماہرین لا علم ہیں، اور اب اس اہرام میں موجود یہ سب چیزیں انہیں مزید الجھنوں میں ڈال چکے ہیں۔ کچھ ماہرین کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ سرنگیں ان کمروں میں تازہ ہوا کے لیے بنائی گئی تھیں، لیکن دیگر ماہرین نے ان دعووں کو رد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ایسا ہی تھا تو کوئنز چیمبر میں موجود ان سرنگوں کو بند کیوں کیا گیا تھا، اور خوفو فرعون کے پیرامڈ کے علاوہ باقی دریافت کیے گئے اہرام کے اندر اس طرز کی سرنگوں کیوں نہیں موجود۔ کیا وہ سرنگیں کسی اور خفیہ کمرے میں جا کر کھلتی ہیں، اور کیا ان سرنگوں کا راز آج کی جدید سائنس ڈھونڈ پائے گی یا نہیں؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جن کے بارے میں آج تک کچھ بھی نہیں جانا جا سکا۔ کچھ ماہرین یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ ان پیرامڈز کو دوسری دنیا سے آئے مخلوق نے بنایا تھا، اور اگر
ان احرام کو خلائی مخلوق نے نہیں بنایا۔ یہ الٹی سلجھانا آسان کام نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انسان ابھی بھی اہرام مصر پر اپنی تحقیق کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل میں کوئی کامیابی انسان کے ہاتھ لگتی ہے یا نہیں۔ یقیناً اس کا انتظار آپ کو اور ہمیں اور ساری دنیا کو رہے گا۔ جی تو پیارے ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، لائک کریے گا اور شیئر کرنا نہیں بھولیے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی ہٹ کریے گا اور آل پر سلیکٹ کر دیجیے گا۔ اس سے کیا ہوگا کہ ہماری تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بآسانی مل سکیں گے۔ تو ناظرین، ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔